अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों का? ठीक होंगे और माशाल्लाह से खूब तजवीद की तैयारी भी साथ साथ कर रहे होंगे, है ना? ऐसा ही है ना? देखिए, साथ साथ करेंगे तो बेहतर रहेगा, वरना फिर आज का काम कल पे छोड़ दिया जाए तो फिर आप खुद ही जानते हैं कि वो क्या होता है, बर्डन हो जाता है। ठीक है, और ये तो वैसे ही हमें इसको पहले नंबर पर रखना चाहिए, कुरान को। चलें अपने दुआ के साथ हदीस पढ़ लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कुरान मजीद पढ़ने वाले के वालिदैन के लिए अजर। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कुरान पढ़ा, सीखा और उस पर अमल किया तो उसके वालिदैन को क़यामत के दिन नूर का ऐसा ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी सूरज की रोशनी की तरह होगी, और उसके वालिदैन को ऐसे 2 रेशमी हुल्ले पहनाए जाएंगे जो पूरी दुनिया में भी इन 2 हिल्लों की कीमत के बराबर ना होगी। वो कहेंगे कि हमें क्यों पहनाया गया? तो कहा जाएगा, तुम्हारे बच्चे के कुरान हासिल करने की वजह से। सुभान अल्लाह। कैसे है ये? नूर का ताज और 2 रेशमी इतने खूबसूरत लिबास। चले अब चलते हैं अपने कोर्स की जानिब। आसान तजवीद कोर्स तत्बीक के साथ, और सूरह अल बकरा की आयत नंबर अब हम आते हैं 47 और 48 तक। ठीक है, चलते हैं तजवीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। वत्तक़ू यौमन ला तजज़ी नफ़्सुन अन नफ़्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन वला युअख़ज़ु मिन्हा अदलुन वला हुम युनसरून। जी, अब चलते हैं हम अपनी तत्बीक की जानिब। या यहाँ पे खड़ा मद है तो इसको क्या कहते हैं? एक अलिफ या 2 हरकात के बराबर, और इसको अलिफ मद्दा का कायम मुकाम कहा जाता है। ठीक है, या बनी यहाँ पे 4 हरकात के बराबर इसको खींच दें। ठीक है, और इसराईला सीन की सीटी को वाज़े करें, और रॉ को भी क्या है, 4 हरकात से 6 हरकात तक भी खींच सकते हैं, लेकिन ये एक ही है तो इसे मद्दे क्या है, मुत्तसिल। ठीक है, जुड़ी हुई। इसराईला या मद्दा, लाम की हरकत को लंबा नहीं किया जाएगा, लेकिन लाम की ज़बर को हमने कहाँ पे मिलाना है? ज़ाल के साथ, और ज़ाल को इंतहाई नरमी के साथ पढ़ना है। इसराईल अज़्कुरू, रू पे वाव मद्दा, एक अलिफ या 2 हरकात के बराबर। निअमती अल्लती, नून की ज़ेर को बारीक करते हुए आइन के साथ मिलाना है, और कैसे? इसका मखरज के साथ। ये नहीं कहना। ठीक है, निअमती अल्लती। यहाँ पे क्या है, आपने 4 से 6 हरकात के बराबर खींच दे, या मद्दा भी हो रही है। अनअमतु, ठीक है, यहाँ पे क्या इजहार का कायदा हो रहा है नून पे, क्योंकि आगे इजहार हल्की में से ये मौजूद है आइन। ठीक है, अमतु, ताकि पेश को लंबा नहीं करेंगे। अलई, लई पे या मद्दा, मीम पे इजहार शफवी। व अन्नी, यहाँ पे गुन्ना और साथ में या मद्दा हो रही है। फ़द्दलतुकुम, यहाँ पे क्या है, दौद को पुर पढ़ना है, और दौद को पुर पढ़ते हुए लाम के साथ मिलाना है, ताकि पेश को लंबा नहीं करना। मीम पे इजहार शफवी। अलल आलमीन,
لام کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے لیکن اس کو ہلائیں گے نہیں. آ پہ مد اصلی بالالف کا قائم مقام. لامین کیا ہے؟ می پہ یا مدہ یعنی ایک الف یا 2 حرکات کے برابر کھینتے ہوئے یہاں پہ وقف کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ وقف بالاسکان. واتقو، ٹھیک ہے، واو کی زبر کو تا کے ساتھ ملائیں گے اور قو پہ واو مدہ بھی ہو رہا ہے، قوف پر بھی پڑھا جائے گا. یاؤ پہ واو لین کا قاعدہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا. اگر آپ کو نہ سمجھ آئے تو تجوید شارٹ کورس کی طرف آپ جائیں تو وہاں پہ آپ ریسرچ کریں گے تو آپ کو یہاں پہ حروف لین کا قاعدہ مل جائے گا. یوم لا یہاں پہ ادغام بغیر الغنہ یا بلا غنہ، ٹھیک ہے، کیونکہ تنوین زبر ہے اور آگے لام آ رہا ہے. حروف یرملون میں سے یومن کو الگ کر دیں اور لام اور را کو الگ کریں گے تو یہ لام آ رہا ہے تو یہاں پہ بلا غنہ یعنی فوری پڑھنا ہے. یوم لا الف مدہ، جیم پہ قلقلہ ہو رہا ہے. تجزی یہاں پہ یا مدہ. نفسن یہاں پہ بھی تنوین کا ہے تو اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے کیونکہ آگے کیا ہے؟ تنوین پیش کے آگے کیا ہے؟ عین ہے، ٹھیک ہے. اب یہ عین زبر یہ کیا ہے؟ نون کے ساتھ ملایا جائے گا. یہ ادغام مثلین بھی ہو رہا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے. ادغام کیا ہو رہا ہے یہاں پہ؟ مع غنہ کا قاعدہ کیونکہ یومن میں سے نون موجود ہے. عن اور غنہ بھی کرنا ہے. عن نفس یہاں پہ کیا ہے؟ اخفا کریں گے، باریک اخفا، ٹھیک ہے. شیئا ولا شیء یا لین کا قاعدہ، ادغام مع الغنہ کا قاعدہ. و ٹھیک ہے، اس طرح سے. لا پہ مد اصلی بالالف. یق یہاں پہ قوف پہ قلقلہ اور بلو اس حرکات کو لمبا نہیں کریں گے. منہا نون کیا ہے؟ اظہار ہلکی. یہاں پہ کون سا ہو رہا ہے؟ نون کو ظاہر کریں گے، ٹھیک ہے، اظہار کا قاعدہ ہو رہا ہے. ہا آگے آ رہا ہے اقصی حلق سے الف مدہ کرتے ہوئے. شفاعتم ولا شین کی زبر کو لمبا نہیں کریں گے، فا پہ الف مدہ. عین کے مخرج کو واضح کرتے ہوئے تم یہاں پہ ادغام مع الغنہ کا قاعدہ. تم ولا الف مدہ. یؤخذ یہاں پہ ہم جھٹکا دیں گے. یؤخذ خا کو پر پڑھیں گے، زال کو نرمی سے پڑھیں گے لیکن حرکات کو لمبا نہیں کرنا، ٹھیک ہے. منہا منہا، ٹھیک ہے، اس کے مخرج کو ٹچ کرتے ہوئے الف مدہ کریں گے. عدل ولا ہم یہاں پہ دال پہ قلقلہ ہو رہا ہے کیونکہ حروف قلقلہ کون سے ہیں؟ قوف طا جیم دال. یہ بھی آپ جا کے لنک پہ میرے دیکھ سکتے ہیں. لوں یہاں پہ بھی ادغام مع الغنہ کا قاعدہ کیونکہ تنوین پیش ہے اور آگے واو آ رہا ہے، ٹھیک ہے. لام پہ الف مدہ کا قاعدہ، ایک الف یا 2 حرکات کے برابر کھینتے ہوئے. ہم یہاں پہ اظہار شفوی. یوں سوارون یہاں پہ اخفا ہوگا، پر اخفا آگے صاد آ رہا ہے. یوں سوارون. رو پہ واو مدہ اور نون پہ وقف کرتے ہوئے وقف بالاسکان ہو جائے گا، ٹھیک ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو ان 2 آیات کی الحمدللہ اچھے طریقے سے سمجھ آ چکی ہوگی. دیکھیں، کوئی بھی چیز یاد رکھیں، ایک مرتبہ سن لینے سے نہیں آتی. جب تک ہم قرآن کو بار بار نہ پڑھیں گے، بار بار نہ سمجھیں گے. انتہائی آسان طریقے سے یہاں پہ آپ کو سمجھایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے، یہ آہستہ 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 آپ لوگ آگے بڑھتے جائیں گے تو یہی تجوید آپ کو آسان لگنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ فرمائے، زبان کی گریں ہماری کھول دے اور گھروں میں برکت ڈالے اور بچوں کو نیک اور صالح بنائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.